بالو آزادی، یارا بالو آزادی، پن سے پوچھو آزادی، اسمت بولی آزادی، روس سے پوچھو آزادی، غیرت بولی آزادی، غیرت بولی آزادی، یارو سے پوچھو آزادی، غیرت بولی آزادی، دریا پوچھو آزادی، لہریں بولی آزادی، ماں سے پوچھو آزادی، ممتا بولی آزادی، ہم لے کے رہیں گے آزادی، بادہ ہمارا آزادی، ڈنڈا ہمارا آزادی، ہم تب بھی مانگے آزادی، تار کال لگا دو آزادی، ہم تب بھی مانگے آزادی، تار کال لگا دو آزادی، تب بھی مانگے آزادی، جیل تو بھیجو آزادی، ہم تب بھی مانگے آزادی، ہم لے کے رہیں گے آزادی، افضل کے صدقے آزادی، برہان کے صدقے آزادی، امیر کے صدقے آزادی، ہم لے کے رہیں گے آزادی، یہ وعدہ ہمارا آزادی، یہ سلنگ ویلی نہ بہنا، ٹیئر سلنگ نہ بہنا، سلنگ ویلی نہ بہنا، ٹیئر سلنگ نہ بہنا، جبری قبضہ نہ بہنا، جبری قبضہ نہ بہنا، اپنی تفری نہ بہنا، اپنی تفری نہ بہنا، رات کا چھاپا نہ بہنا، رات کا چھاپا نہ بہنا، رات کا چھاپا نہ بہنا، گھر میں چرنا نہ بہنا، گھر چرنا نہ بہنا، کالی کرنا نہ بہنا، کالی کرنا نہ بہنا، پلر بلر نہ بہنا، پلر بلر نہ بہنا، پلر بلر نہ بہنا، پلر بلر نہ بہنا، زور سے بولو آزادی، پلر بلر نہ بہنا، پلر بلر نہ بہنا، تفریح وفریح نہ بہنا، کریک ڈاؤن نہ بہنا، کریک ڈاؤن نہ بہنا، ناکا بندی نہ بہنا، ناکا بندی نہ بہنا، ارے پھر کیا چاہتے ہیں آزادی، چیخ کے بولا آزادی، چیخ کے بولا آزادی، زور سے بولا آزادی، زور سے بولا آزادی. Hello.